گلگت بلتستان میں آپ کی کیمپین کیسی چل رہی ہے؟ ہم ان علاقوں میں گئے ہیں جہاں کبھی کوئی پاکستان لیول کی جو قیادت ہے وہ نہیں پہنچ سکے اپنے منشور کے ساتھ، اپنا میسج کے ساتھ. جو عوام کا رسپانس ہے، جس جوش اور جذبہ کے ساتھ بھی ہمارا استقبال کرتے ہیں، وہ تو میں ہمیشہ یاد رکھوں گا. فاصلہ بہت زیادہ ہے، ٹریول بہت سخت ہے، تو کتنا چیلنجنگ تھا؟ I've traveled on the same roads that the people over here have to travel on a daily basis. I've got stuck in the same landslides that hold people here back for hours on end, sometimes weeks. لیکن راستے میں جس طریقے سے یہاں کے بزرگوں نے ہمارا استقبال کیا، جیسے یہاں کے عورتوں نے، بچوں نے اپنے گھروں سے بھاگ بھاگ کے ہمارے طرف آ کے ہمارا استقبال کیا ہے، یہ تو ان کا محبت کا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ان کا وابستگی ہے، اس سب کا ثبوت ہے. کچھ ایسا جو آپ کو یاد ہو کہ آپ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے اور وہ آپ نے دیکھا یا محسوس کیا؟ یہاں کا کلچر میں جو عورتوں کا سیاست میں، خاص طور پہ دیہاتوں میں، ان کا کردار، ان کا ایکٹیویزم زیادہ نہیں رہا ہے، تو جس تعداد میں یہاں کی عورتوں ہمارے جلسے جلوسوں میں اور ویسے ہمارا استقبال کیا ہے، یہ ایک چیز ضرور ہے جو میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کو یہاں پہ جتنا فری اسپیس دی گئی ہے الیکشن کیمپین کے لیے، کہیں کوئی مشکل نہیں آئی. آپ بارڈرنگ ولیجز تک آپ گئے ہیں، تو کہیں یو نو بیہائنڈ دا کرٹنس کچھ چیزیں آپ کی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ طے ہو چکی ہیں، یہ رومرز ہی ہیں یا کہیں کچھ مشکل آئی ہے آپ کو؟ میں نے صاف مطالبہ کیا ہے نیشنل سیکیورٹی میٹنگ میں، میڈیا میں اور ہر جگہ، کہ یہاں صاف و شفاف الیکشنز ہو. تو میرے سامنے کیا رکاوٹ ڈالا جا سکتا تھا؟ میں نہ ایگزیکٹو آفس ہولڈر ہوں، وہ مجھے گرفتار کر سکتے ہیں. پی ایم ایل این والے تو کہتے ہیں ان کو تو کوئی فری اسپیس یہاں پہ آسانی نہیں ہو رہی. اچھا، ان کے لوگ جو ہیں وہ دوسری پارٹیز میں، مطلب ان کے لوگ توڑے جا رہے ہیں. کوشش، یہ اس قسم کے پرابلمز آپ کے ساتھ ہوئے ہیں؟ کوشش ضرور کیا گیا کہ میرے جماعت کے لوگ تروایا جائے. الحمدللہ صرف ایک میرا بندہ لوٹا بنا، مگر میرے پاس آئی نو کہ کون اور کب میرے بندے، میرے کینڈیڈیٹس کے ساتھ یا میرے پوٹینشیل کینڈیڈیٹس کے ساتھ رابطہ ہوا، کون سے کینڈیڈیٹس کو بتایا گیا، دھمکایا گیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی چھوڑے یا انڈیپینڈنٹ لڑے یا پی ٹی آئی کو جوائن کرے. یہ پی ٹی آئی دھمکا رہی تھی؟ لیکن شکر الحمدللہ میرے لوگ میرے ساتھ ابھی تک لائل ہیں. اگر پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹ میں پروویژنل پروونشل اسٹیٹس ہے جو گلگت بلتستان کا، وہ اس کا معاملہ لے کر آتی ہے، آئین میں تبدیلی کی بات ہوتی ہے، تو آپ سپورٹ کریں گے؟ سو پی ٹی آئی کے کوئی ایسے بات پہ ہم زیادہ ویٹ نہیں ڈال سکتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ عمران خان اپنا ہر وعدہ سے مکر جاتا ہے. ماضی میں بھی اس نے 2018 کے الیکشن سے پہلے جنوبی پنجاب کے عوام کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ ان کو 100 دن کے اندر صوبہ دلوائے گا، نہیں کیا. اینڈ آئی ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی، بیکاز اف دا پرائم منسٹر کین ٹیک اے یو ٹرن ان فور دی الیکشنز، ہی کین آلسو ٹیک اے یو ٹرن آفٹر دی الیکشن. کریڈٹ کی بھی ایک ریس ہے کہ کوئی پارٹی نہیں چاہتی کہ کسی اور پارٹی کو کریڈٹ ملے. صرف پاکستان پیپلز پارٹی نے تو اس پہ جتنا عمل کر سکتا تھا اپنا میجورٹی کے ساتھ اور اپنا اسپیس کے ساتھ پورا کیا. ہم نے نہ صرف کمیٹی بٹھایا، ہم نے گلگت بلتستان کو، گلگت بلتستان کا نام بھی دلوایا، اسمبلی بھی دلوایا، وزیر اعلیٰ اور گورنر بھی دلوا کے ان کو اپنا انٹرم تو صوبائی حیثیت دلوا دی. ہم اس سے آگے کیا بات کر رہے ہیں؟